बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 22 रमज़ान मुबारक इतवार का वो मुबारक दिन आ चुका है जिसका हम सबको बड़ी शिद्दत से इंतजार था। प्यारे भाइयों, ये वजीफा आज लाजमी पढ़ लेना। इंशाअल्लाह आज आपका नसीब बदल जाएगा। करोड़ों की हाजत इंशाअल्लाह एक दिन में पूरी होगी। नहीं यकीन आता तो आज का ये वजीफा सिर्फ मेरे कहने पे एक मर्तबा करके देख लो। आज वो घड़ियां कबूलियत की आ चुकी हैं जिसका बरसों से इंतजार किया जा रहा था। आज माह रमजान का 22वां रोजा है। दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज का ये खास वजीफा लाजमी पढ़ लेना। प्यारे भाइयों, आज 22 रमजान मुबारक इतवार के दिन का ये खास वजीफा पढ़ते ही इंशाअल्लाह आप रहमतों और बरकतों से माला माल हो जाएंगे। जो शख्स 22वें रोजे ये वजीफा पढ़ लेता है, इसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। इसके घर से गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। इसके बिगड़े काम बढ़ना शुरू हो जाते हैं। इसके बेड़े पार होना शुरू हो जाते हैं। प्यारे भाइयों, वो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज माह रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन आ चुका है। आपने इस वजीफे को लाजमी पढ़ लेना है। मैंने इस दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया था कि कब ये 22 रमजान मुबारक इतवार का मुबारक दिन आए और मैं ये वजीफा पढ़ के अल्लाह से अपनी हाजतें पूरी करवा सकूं। एक वो वक्त है जब पूरा साल इंसान अल्लाह के करीब जाता है, मस्जिदों में जाता है, अल्लाह के सामने हाथ उठाता है, गिड़गिड़ाता है, रोता है अपनी हाजतों के लिए, औलाद के लिए, कारोबार के लिए, घर में सुकून और बरकत के लिए, बेटी के रिश्तों के लिए हाथ उठाता है। लेकिन आज माह रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन है। आज का ये खास वजीफा पढ़ने की देर है। आज वो वक्त आ चुका है जब आपको किसी के पास मांगने नहीं जाना। आज रब की जात खुद आखिरी आसमान पे आती है और सदा लगाती है कि है कोई मांगने वाला। अल्लाह वालों, माह रमजान की कदरों की कीमत बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि हमें सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ने हमें फिर एक बार माह रमजान में अल्लाह को राजी करने का मौका अता फरमाया। एक बार फिर रमजान में अपने गुनाहों की तौबा करने की तौफीक अता फरमाई। एक बार फिर रमजान में रोजे रखने की तौफीक अता फरमाई। प्यारे भाइयों, माह रमजान की हर रात कबूलियत की है, हर घड़ी कबूलियत की है। रमजान को अल्लाह ने 3 अशरों में तकसीम किया है। पहला अशरा उम्मत के लिए रहमत का अशरा बनाया, दूसरा अशरा उम्मत के लिए मगफरत का अशरा बनाया और तीसरा अशरा उम्मत के लिए निजात का अशरा बनाया। इस महीने की कदर कीमत इतनी ज्यादा है कि अल्लाह बार बार मौका देता है कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह की रहमत से झोलियां भर लो। पहला अशरा रहमत से झोलियां भरने का है। फिर अल्लाह फरमाता है कि ऐ ईमान वालों, अपने गुनाहों की तौबा कर लो। दूसरा अशरा गुनाहों की बख्शिश का है। फिर अल्लाह फरमाता है कि ऐ ईमान वालों, जहन्नम से अपनी हिफाजत फरमा लो। और फिर तीसरा अशरा हमें निजात का अशरा अता फरमाता है। प्यारे भाइयों, माह रमजान में कोई एक नेकी करता है तो अल्लाह 70 नेकियों के बराबर सवाब अता फरमाता है। इस महीने में नवाफिल का सवाब जो है वो सुन्नतों के बराबर कर दिया जाता है। सुन्नतों का सवाब फराइज के बराबर कर दिया जाता है और फराइज का सवाब 70 गुना ज्यादा बढ़ जाता है। इस महीने में जो बंदा कुरान मजीद की तिलावत करता है, सुबह सहरी करता है, शाम अफ्तारी करता है, सारा दिन रोजे की हालत में अपनी आंखों को, अपनी कानों को, अपनी जुबान को गुनाहों से बचाने की कोशिश करता है, अल्लाह अर्श लाइब पे बैठ कर राजी हो जाता है। अल्लाह फरिश्तों से कहता है कि मेरा ये वो बंदा है जिसने मेरी रजा के लिए, मुझे राजी करने के लिए रोजा रखा। सारा दिन अपने सामने बेशुमार नेमतें होने के बावजूद भी, अल्लाह की रहमतों के बावजूद इसने अपनी जुबान को काबू में रखा, इसने अपनी आंखों को काबू में रखा, इसने हर कदम पर गुनाहों से बचने की कोशिश की, इसने हर कदम पे अल्लाह को राजी करने की कोशिश की। ऐ फरिश्तों, मैं राजी हूँ। ये रोजे की हालत से है। ये रोजे की हालत में हाथ उठा के अपने रब से जो मांगता है, इस बंदे की हर हाजत को पूरा किया जाए। फिर आसमान से फरिश्ते जमीन पर आते हैं, गैबी फरिश्ते मदद कर जाते हैं। आप रब करीम से रमजान के महीने में रोजे की हालत में जो कुछ मांगते हैं, अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिख देता है। प्यारे भाइयों, अगर आज आप अपनी हर हाजत को पूरी करवाना चाहते हैं तो 22 रमजान इतवार का मुबारक दिन आ चुका है। आज किसी सूरत ये दिन जाया मत करना। आज हर कोई फौरी तौर पर कामयाब होना चाहता है, रब की रहमतों बरकतों को समेटना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, रिज्क और दौलत से झोलियां भरना चाहता है। आज 22 रमजान इतवार का मुबारक दिन आ चुका है। लापरवाही मत करना। पहले ही रजब का महीना गुजर चुका, शबान का महीना गुजर चुका और रमजान का महीना अब बाकी है और इसका भी आखिरी अशरा बाकी है। प्यारे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, या गनिय्यु और अल्लाहु समद का ये वजीफा पढ़ते ही इंशाअल्लाह आपका नसीब बदल जाएगा।
آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ 22 رمضان اتوار کا مبارک دن ہے، آپ کے پاس موجود ہے، اور پورا دن آپ کے پاس، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ چاہے صبح سحری کے وقت پڑھ لیں، نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ میرے جس بہن بھائی کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے، آپ نے دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن آ چکا ہے، آپ نے اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے۔ پیارے بھائیو، آپ اس دن میں جو بھی وظیفہ پڑھیں گے، لیکن جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ اتنا مجرب اور اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ یہ اللہ والوں کے خاص اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ یعنی اللہ والے، اللہ کے نیک بندے اس وظیفے کو لازمی پڑھا کرتے تھے، اللہ کا شکر ادا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ، تو نے رمضان کے روزے رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی۔ پھر یا غنی اللہ الصمد اور الحمدللہ رب العالمین پڑھ کے اللہ سے جو مانگتے ہیں اللہ غنی کر دیتا ہے، اپنی بے نیازی سے مالا مال فرما دیتا ہے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو یہ وظیفہ شروع سے آخر تک بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہوگا۔ یہ قبولیت کی گھڑیاں بار بار نہیں آئیں گی۔ آج چھوٹی سی غلطی، کوتاہی، لاپرواہی سے رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن ضائع بھی ہو سکتا ہے۔ جب آج کی رات آپ یہ وظیفہ پڑھ لو گے تو یقین کیجئے گا کہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ رحمتوں اور برکتوں کے عشرے میں ان خاص وظائف سے اللہ کتنا زیادہ عطا فرماتا ہے۔ آج کا یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے کہ اگر کوئی بے اولاد بیٹھا ہے، اولاد کی ضد کر کے مانگتا ہے، انشاءاللہ اللہ اولاد نرینہ عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی بے روزگار بیٹھا ہے، روزگار کی ضد کر کے بیٹھے گا، روزگار عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی امتحان میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، امتحان میں آسانیاں چاہتا ہے، سبق یاد نہیں ہوتا، سبق یاد کرنا چاہتا ہے تو یہ وظیفہ پڑھے۔ اگر کوئی مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے پڑھے، محبت کے لیے، شادی کے لیے، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقصد میں کامیابی کے لیے آج 22 رمضان اتوار کا مبارک دن آ چکا ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ اگر میرے بس میں ہوتا، میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کے مسلے پہ بٹھا کے کہتا کہ رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن آ چکا ہے، آپ کا یہ نصیب کے بند تالے کھول کے رکھ دے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے ایک بار میرے کہنے پہ پڑھنا ہے، آپ رب کریم سے جو کچھ مانگتے چلے جائیں گے انشاءاللہ آپ کو ملتا چلا جائے گا۔ تو پیارے بھائیو، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے آخر تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ پیارے بھائیو، 22 رمضان اتوار کا مبارک دن ہے۔ آپ صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ جب چاہیں آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے رمضان کی 22 تاریخ اتوار کے دن یہ وظیفہ لازمی پڑھ لینا ہے۔ چھوٹا سا وظیفہ ہے، چھوٹا سا عمل ہے۔ بتانے سے پہلے آج 22 رمضان اتوار کے دن کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ اس دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، میں دعا کروں گا، آپ نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بند کاروبار چل پڑے۔ اے میرے مالک مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے اس ماہ مبارک کا واسطہ، تجھے آج کے مبارک دن کا واسطہ۔ اے میرے مولا، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش فرما دے۔ اے میرے مالک مولا، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرمایا، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اے میرے مالک مولا، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے رمضان کے مہینے میں عبادت، روزے اور تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اے میرے مالک مولا، آج حسنین کرمین کے صدقے، آج سجدہ کائنات کی چادر کا واسطہ، جو لوگ بے اولاد بیٹھے ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے، جو بیٹے کے خواہش مند ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دے۔ اس مہینے میں تیری رحمت و برکت برس رہی ہے۔ اس مہینے میں تو کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہیں لٹاتا۔ جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما دے، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے، جو مقروض ہیں ان کو قرض سے مکمل نجات عطا فرما دے، جن کی بیٹیاں جوان ہیں، رشتوں کے لیے پریشان ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما دے۔ اے اللہ تیری رحمت کے محتاج ہیں، نجات کا عشرہ شروع ہو چکا ہے، ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا۔ اے میرے مولا، آج رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا دن ہے۔ اے میرے مولا، ہمارے نصیب کے سب بند تالے کھول دے۔ اے میرے مولا، بالخصوص غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی اپنی غیب سے مدد فرما، وہاں پہ رہنے والے، وہاں پہ بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما۔ اے میرے مولا، ان سب کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نبود فرما۔ اے میرے مولا، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما۔ جو مانگا مقدر فرما،
जो नहीं मांग सके, अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे भाइयों, एक बार कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा, इंशाल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। आप सब लोग ये अमल ये वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अल्लाह वालों पढ़ना आपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ है। जो तरीकाकार आपको बताया जाएगा, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं वो उसी तरीके से पढ़े जाते हैं। और मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि छोटा वजीफा लेके आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह पढ़ सके, क्योंकि जितना ज्यादा खलूस और तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा, अल्लाह वालों कामयाबी के इम्कानात उतने ही ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है, और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ रोजाना सुनने को मिलते रहेंगे जो आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देंगे। कामयाबी आपके कदम चूमेगी, लेकिन शर्त यह है कि आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आप लोगों को बेहतरीन वज़ाइफ मिल सके। मेरे भाइयों, अपने सीने का राज हर कोई नहीं बताता, इसलिए आज इस वीडियो के जरिए मैं आप लोगों को दावत देता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दूसरों को भी बताएं कि ये वज़ाइफ कितने ज्यादा कारआमद हैं। आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करेंगे, अल्लाह पाक आपके लिए इनसे पहले आसानी फरमा देगा। अब प्यारे भाइयों, तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप करके या काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का वजीफे का तरीका कार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है, बहुत खास है। अगर आपके वीडियो स्किप करके या काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया या मिस हो गया, तो प्यारे भाइयों फिर ना कहना कि वजीफे का फायदा नहीं हुआ, क्योंकि आज 22वां रोजा है, इतवार का मुबारक दिन है और ये कबूलियत की घड़ियां बार बार नहीं आएंगी। प्यारे भाइयों, मेरे नजदीक वो बंदा अपना सबसे बड़ा दुश्मन खुद है जो इस वीडियो को स्किप करके या काट के देखता है। आप अपनी कामयाबी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट खुद बन जाते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, ये रमजान का आखिरी इशरा है और 22वां रोजा इतवार का मुबारक दिन है। ये वजीफा पढ़ के पूरे साल के दिन फिर जाएंगे। खुदारा इस वजीफे को पढ़िए, कलाम रब का है, मांगना रब से है। आज जिसको जो चाहिए एक बार इस वजीफे को पढ़े। बावजूद मसल्ले पे बैठ के आपने ये वजीफा पढ़ना है। पूरे दिन में, पूरी रात में, किसी भी वक्त आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। बावजूद मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बार हसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी दुरूद इब्राहिमी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे भाइयों, दुरूद पाक आपने लाजमी पढ़ना है, क्योंकि दुरूद पाक के बगैर कोई भी वजीफा मुकम्मल नहीं होता। दुरूद पाक पढ़ने के बाद अब आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। मेरे जिस बहन भाई को जो भी चाहिए आपने नियत लाजमी करनी है। जो इंसानी अकल कहती है कि ये काम तो कभी हो नहीं सकता, आपको जो नामुमकिन लगता है, आज 22 रमजान इतवार का मुबारक दिन है। ये वजीफा पढ़ते ही इंशाल्लाह आप खुद हैरान हो जाएंगे कि वाकई अल्लाह को राजी करना, अल्लाह से मांगना कितना आसान है। आपने सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को, इस कुरानी आयत मुबारक को पढ़ना है और आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ के अल्लाह का शुक्र अदा करना है। आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ते ही इस बात का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने रमजान का महीना हमें अता फरमाया, रमजान के महीने में इबादत करने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह शुक्र करने वाले को पसंद करता है। आज रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन है और ये आखिरी इशरा आपके पास मौजूद है। प्यारे भाइयों, अल्लाह आपको रिस्क और दौलत से माला माल फरमा देगा इंशाल्लाह। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि ना शुक्र से मैं छीन लेता हूँ, चाहे वो रिस्क है, दौलत है, कामयाबी है, और शुक्र करने वाला अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह का दोस्त हो जाता है। आज अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ते ही आप अल्लाह के करीब हो जाएंगे, अल्लाह के दोस्त हो जाएंगे, अल्लाह के लाडले हो जाएंगे। फिर आप रब करीम से जो कुछ मांगते चले जाएंगे, अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिखता चला जाएगा। मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आज रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन है। आप जो भी वजीफा पढ़े वो एक तरफ, लेकिन रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को आपने लाजमी पढ़ना है और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन एक बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 2 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 3 बार हो गया। इस तरह से आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को अपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है और 11 बार अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ते ही रमजान की 22 तारीख इतवार का मुबारक दिन है। अल्लाह को राजी करते ही, अल्लाह के करीब होते ही, अल्लाह के दोस्त बनते ही
اب آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورہ مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اب آپ کو جو بھی چاہیے جتنا چاہیے مانگو۔ الحمدللہ رب العالمین پڑھ کے اللہ کو راضی کرنے کے بعد سورہ کوثر پڑھ کے، اگر کوئی بے اولاد ہے، بے اولادی کے تانے سن سن کے تھک چکا ہے، کئی سالوں سے اولاد نہیں ہو رہی، اولاد کی نیت کر کے بیٹھے، انشاءاللہ اللہ پاک اولاد عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی بیٹے کا خواہش مند ہے، بیٹے کی نیت کر کے پڑھے، اللہ بیٹے بھی عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے نیت کر کے بیٹھے، انشاءاللہ اللہ قرض سے نجات بھی عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی بیٹی کے رشتوں کے لیے پریشان ہے، بیٹیاں رشتوں کے لیے خود پڑھ لیں، ماں باپ بچوں کے روشن نصیب کے لیے پڑھ لیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ 22واں روزہ اتوار کا مبارک دن ہو، اس رات میں جس گھر میں سورہ کوثر کا یہ خاص وظیفہ پڑھ لیا جاتا ہے، اس گھر کا بچہ دولت مند ہو جاتا ہے۔ آج سورہ کوثر پڑھتے ہوئے آپ نے اپنی اوقات کے مطابق نہیں، رب کی عظمت، رب کی شان کے مطابق مانگنا ہے، کیونکہ آج سورہ کوثر پڑھتے ہی 300 رزق کے دروازے کھلیں گے۔ اللہ ایک نیکی پر 70 نیکیوں کے برابر ثواب دیتا ہے۔ پھر سورہ کوثر کو پڑھنے پر اللہ آپ کو کتنے گنا زیادہ رزق اور دولت سے نوازے گا۔ آج اگر میرے بس میں ہو تو میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کے مسئلے پہ بٹھا کے کہوں کہ رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن ہے، یہ سورہ کوثر کا خاص وظیفہ پڑھ لو، ورنہ پورا ایک سال انتظار کرنا پڑے گا کہ کب رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن آئے اور میں یہ وظیفہ پڑھ کے اللہ کو راضی کر سکوں۔ پیارے بھائیو، یہ وظیفہ کوئی بنا بنایا وظیفہ نہیں ہے، اللہ والوں کے خاص اعمال ہیں، آپ کے حوالے کرنے ہیں۔ اگر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کا موقع ملتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں روزہ تو ہر کوئی رکھ لیتا ہے، نماز ہر کوئی پڑھ لیتا ہے، لیکن یہ وظیفہ صرف اس انسان کو پڑھنے کی توفیق ہوتی ہے جو اللہ کی طرف سے چن لیا جاتا ہے، جسے اللہ رزق اور دولت سے نوازنا چاہتا ہے، جس کی اللہ ہر حاجت کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ آج اگر آپ کو یہ موقع ملتا ہے تو ایک بار کمنٹس میں الحمدللہ رب العالمین لکھ کے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے۔ اب آپ نے سورہ کوثر کو کتنی بار پڑھنا ہے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ ایک بار ہو گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ دو بار ہو گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ 3 بار ہو گئی۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ، بڑے اطمینان کے ساتھ، راحت کے ساتھ، تحمل کے ساتھ آپ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، آپ نے کم یا زیادہ نہیں پڑھنا، کیونکہ یہ موقع پورے ایک سال بعد ملتا ہے۔ اور جس گھر میں سورہ کوثر کو 11 بار پڑھ لیا جاتا ہے اس کا نصیب بدل جائے گا۔ 11 بار سورہ کوثر پڑھتے ہی آج آپ نے رب کریم سے جو مانگنا ہے مانگ لیں۔ انشاءاللہ میرا یقین ہے کہ آج تک میں نے یہ وظیفہ جس کو بتایا اللہ نے ہر مقصد میں کامیابی عطا فرمائی۔ آج کوئی بے گھر ہے، اپنا ذاتی مکان مانگ لو، اولاد کے لیے، کاروبار کے لیے، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، محبت کے لیے، دنیا کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے سورہ کوثر کا یہ خاص وظیفہ پڑھیے، اللہ غیب سے مدد عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ غیبی فرشتے مدد کو آن پہنچیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن یہ وظیفہ آپ نے لازمی پڑھنا ہے، شروع سے آخر تک بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ جب آپ اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے سے پڑھتے ہیں تو وظیفے کا فائدہ بھی ہوتا ہے۔ جب آپ اس وظیفے کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھتے ہیں، اپنی منمانی سے کرتے ہیں، تو پیارے بھائیوں پھر وظیفے کا فائدہ نہیں ہوتا۔ پیارے بھائیوں، یہ اللہ والوں کے خاص اعمال ہیں، ان میں غلطی کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ آپ نے 11 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد تیسرے اور آخری نمبر پر اللہ کے 2 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ آپ نے یا غنیو اور اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ یا غنیو اللہ کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جس سے پڑھتے ہی اللہ آپ کو غنی کر دے گا۔ اللہ الصمد اللہ کریم کا ایک ایسا نام مبارک ہے جس سے پڑھتے ہی اللہ آپ کو اپنی بے نیازی سے مالا مال فرما دے گا۔ آج اگر یا غنیو اور اللہ الصمد پڑھنے سے اللہ آپ کو غنی کر دے، آپ اللہ کی بے نیازی کو جاننا چاہتے ہیں، اللہ کی بے نیازی کیا ہے؟ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ بنا مانگے ہمیں 3 وقت کا کھانا دیتا ہے، ساری افطاری کے دسترخوان کو بے شمار نعمتوں سے سجا دیتا ہے، فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ جب دینے پہ آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتا ہے۔ پیارے بھائیوں، ہمیں ہی مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج جو شخص سوچتا ہے کہ میرے پاس بھی بڑی گاڑی ہو، بڑا بنگلہ ہو، میری شادی اچھی جگہ ہو جائے، کاش میری اولاد کامیاب ہو جائے، کاش میرا کروڑوں کا قرض اتر جائے، آج اللہ کی بے نیازی پانا چاہتے ہو
اپنے خوابوں کو پورا کرنا چاہتے ہو، اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہو، اپنی ہر ناممکن خواہش کو بہت جلد پورا کروانا چاہتے ہو، تو آج 22 رمضان اتوار کا مبارک دن ہے۔ یا غنیو اور اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، ان دونوں ناموں کو آپ نے ملا کے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ اللہ کی بے نیازی سے غنی ہو جائیں گے۔ یعنی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ میں وظیفہ تو پڑھتا ہوں، چند دن فائدہ ہوتا ہے، پھر وہی مصیبت، پھر وہی پریشانیاں، پھر وہی تنگ دستی، لیکن آج یہ 22 رمضان اتوار کا مبارک دن ہے، یہ آج کا بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ یا غنیو اور اللہ الصمد کا یہ وظیفہ پڑھنے سے انشاءاللہ اللہ آپ کو 7 نسلوں کے رزق اور دولت سے مالا مال فرما دے گا۔ وہ اتنا غنی کر دے گا کہ آپ کی آنے والی نسلیں بھی بیٹھ کے کھائیں گی انشاءاللہ۔ آپ کے گھر میں کبھی غربت تنگ دستی نہیں آئے گی، آپ کے گھر سے تمام پریشانیاں جڑ سے ختم ہو جائیں گی۔ صرف آپ نے 22 رمضان اتوار کے دن اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے، توجہ دھیان اور خلوصی نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یا غنیو اور اللہ الصمد دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، جیسے کہ یا غنیو اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، یا غنیو اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، یا غنیو اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا غنیو اللہ الصمد کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اور اللہ والے فرماتے ہیں کہ رمضان کی 22 تاریخ اتوار کو مبارک دن اللہ الصمد اور یا غنیو کو 11 بار پڑھتے ہوئے 11 حاجتوں کی نیت کر کے بیٹھو گے، 11 مرادوں کی نیت کر کے بیٹھو گے، انشاءاللہ آپ کی 11 کی 11 حاجتیں، 11 کی 11 مرادیں اللہ پاک فوری پوری فرما دے گا۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آج یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھ لیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی حاجتیں اور مرادیں فوراً پوری فرمائے گا۔ آج اللہ کے کوئی کمالات اور غیبی معجزات کو دیکھنا چاہتا ہے تو ماہ رمضان کی 22 تاریخ اتوار کا مبارک دن ہے، یہ وظیفہ لازمی پڑھیں۔ میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ فائدہ آپ کا ہے، در کی ٹھوکریں سے جان چھوٹ جائے گی، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آج آپ کا نصیب بدل جائے گا، پھر پورا سال جو چاہتے ہو کرتے چلے جانا۔ لیکن ایک بات، یہ وظیفہ یہ 3 عمل بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ عمل مکمل ہوتے ہی دونوں ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں، جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں، جیسے دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر دل لگا کے جو بھی مانگ سکتے ہیں مانگتے چلے جائیں، ضد کر کے مانگے، انشاءاللہ اللہ آپ کی ہر نیک اور جائز حاجت کو ضرور پوری فرمائے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ایسے بہت سے وظائف آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔